السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فقد قال اللہ تبارک وتعالی فی کتابه المجید والفرقان الحمید، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، محمد رسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینہم۔ معزز و محترم سامعین کرام، دینی اور اسلامی بھائیو، اس کائنات میں جتنے بھی اللہ کے پیغمبر اور رسول مبعوث کیے گئے، تمام پیغمبروں کو اللہ تعالی نے ان کی رسالت و نبوت کی سچائی کے لیے کچھ نشانیاں عطا کی، کچھ معجزات عطا کیے تھے، جس کے ذریعہ وہ اپنی قوم کے لوگوں کو یہ بتاتے تھے کہ میں اللہ کی طرف سے رسول ہوں، اللہ نے مجھے اپنا پیغمبر بنا کر کے بھیجا ہے۔ اسی طرح محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اللہ رب العالمین نے اس کائنات کے اندر مبعوث کیا، تو آپ کو بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت سارے معجزات عطا کیے گئے، بہت ساری نشانیاں عطا کی گئیں۔ انہی نشانیوں میں سے دو اہم نشانی انشاءاللہ ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ پہلی نشانی یہ کہ درخت اور پہاڑ، یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا کرتے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر جب کسی درخت کے پاس یا کسی پہاڑ کے پاس سے ہوتا تھا، تو وہ آپ کو سلام کیا کرتے تھے۔ جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، صحیح مسلم کی حدیث ہے 2277 نمبر کی، وہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انی لاعرف حجراً بمکہ کان یسلم علی قبل ان ابعث، اللہ تعالیٰ نے جب مجھے رسول اور نبی نہیں بنایا تھا، میری بعثت نہیں ہوئی تھی، اس سے پہلے مکہ میں ایک پتھر مجھے سلام کیا کرتا تھا، اور میں اس پتھر کو پہچانتا ہوں، جب میں اس کے پاس سے گزرتا تھا تو وہ مجھے سلام کیا کرتا تھا۔ یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سچا رسول ہونے کی دلیل ہے، ایک پتھر بھی آپ کو سلام کیا کرتا تھا۔ اسی طرح ایک دوسری روایت ہے، اب علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں مکہ میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک جانب نکلا، تو جو درخت اور جو پتھر بھی آپ کے سامنے آتا، جس درخت کے پاس سے آپ کا گزر ہوتا، جس پتھر کے پاس سے آپ کا گزر ہوتا، الا وهو يقول السلام عليك يا رسول الله، تو وہ پتھر یا درخت کیا کہتا، اے اللہ کے رسول آپ پر اللہ کی سلامتی نازل ہو، السلام عليك يا رسول الله۔ یہ سلسلۃ الاحادیث صحیحہ کی 2670 نمبر کی روایت ہے۔ اسی طرح عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت مروی ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ جحون پہاڑ پر، یہ جحون پہاڑی پر مشرکین مکہ کو اسلام کی دعوت پیش کر رہے تھے، انہیں اسلام کی طرف بلا رہے تھے، لیکن انہوں نے آپ کی دعوت کا انکار کر دیا، آپ کو برا بھلا کہا، آپ کو اذیتیں پہنچائیں، آپ بہت زیادہ غمزدہ ہو گئے کہ میں ان کو اللہ کا پیغام پہنچا رہا ہوں، اسلام کی دعوت دے رہا ہوں، یہ ہماری دعوت کو ٹھکرا رہے ہیں، ہماری دعوت کا انکار کر رہے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب بہت زیادہ غمزدہ ہو گئے، تو اللہ سے دعا کرنے لگے، کیا دعا کی، اللہم ارنی الیوم آیتن لا ابالی من کذبنی بعدها، اے اللہ مجھے کوئی ایسی نشانی دکھا دے میری نبوت کی، میری رسالت کی، مجھے کوئی ایسی نشانی دکھا دے کہ اس نشانی کے ظاہر ہونے کے بعد مجھے کسی بات کی پرواہ نہ رہے، کوئی میری بات مانے یا نہ مانے، میری نبوت کی نشانی جب ظاہر ہو جائے گی تو مجھے کوئی پرواہ نہیں رہے گی کہ میں کہہ سکوں گا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے میری نبوت کی نشانی عطا کی۔ کہتے ہیں اسی موقع پر جبریل علیہ السلام آئے اور انہوں نے کہا، اللہ کے پیغمبر آپ اس درخت کو آواز دیجئے، ایک درخت کی طرف جبریل علیہ السلام نے اشارہ کیا اور کہا کہ آپ اس کو آواز دیجئے، فنادا شجرۃ من جانب الوادی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وادی کے کنارے درخت کا اس کو آپ نے آواز دی، اس کو جب آپ نے آواز دی، فاقبلت، تو وہ درخت آپ کی طرف آیا، زمین کو پھاڑتے ہوئے آیا، زمین کو پھاڑتے ہوئے آیا، وقفت بین یدیہ، یہاں تک کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑا ہو گیا، وہ درخت اپنی جگہ سے چل کر کے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور آپ کے سامنے کھڑا ہو گیا، فسلمت علیہ، اور آپ کو اس نے سلام کیا، آپ کو سلام کیا، ثم امرھا، پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے حکم دیا لوٹ جاؤ، پھر اپنی جگہ پر لوٹ گیا۔ تو یہ جو روایت ہے الخصائص الکبریٰ للسیوطی کی، اس کتاب کے اندر ایک روایت موجود ہے اور محدثین اس کو حسن قرار دیا، اس حدیث سے بھی یہ بات ثابت ہوتی ہے
کہ وہ درخت جو آیا اللہ تعالیٰ کے حکم سے آیا، اللہ تعالیٰ نے اس کو قدرت اور طاقت دی کہ آپ نے اس کو بلایا اور آپ کے پاس آگے کھڑا ہو گیا، پھر آپ کو سلام کیا۔ پہلی بات اس حدیث سے یہ معلوم ہوتی ہے کہ پہاڑوں کا اور درختوں کا سلام کرنا یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے رسول ہونے کی دلیل ہے۔ درخت نے آپ کو سلام کیا، پہاڑ نے آپ کو سلام کیا، یہ بہت بڑی دلیل ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ دوسری بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ ٹہنی کا یا درخت کا آپ کے حکم پر چل کر آنا یہ بھی آپ کے سچے رسول ہونے کی دلیل ہے۔ تیسری بات اس حدیث سے معلوم ہوتی ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کے اندر، آپ کے اندر جذبہ دعوت اس قدر موجود تھا، آپ اتنا زیادہ دعوت کے معاملے میں حساس تھے کہ جب لوگ آپ کی دعوت کا انکار کر دیتے، آپ کی دعوت کو قبول نہیں کرتے، آپ غمزدہ ہو جاتے تھے اور آپ سوچتے تھے میں کون سی ایسی بات پیش کروں ان کے سامنے، کس انداز سے میں سمجھاؤں کہ میری بات مان جائیں۔ فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَٰذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا۔ اللہ نے فرمایا اللہ کے پیغمبر لگتا ہے آپ اپنی جان کو ہلاک کر ڈالیں گے، اپنے آپ کو ہلاک کر دیں گے اس بات پر افسوس کرتے ہوئے کہ یہ لوگ آپ کی رسالت پر ایمان کیوں نہیں لاتے ہیں، اللہ رب العالمین کی کتاب ہونے پر ایمان کیوں نہیں لاتے ہیں۔ یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جذبہ تھا امت کی دعوت سے متعلق، امت کی اصلاح سے متعلق، کہ کس طرح سے میری امت اس دعوت کو قبول کرے اور سارے کے سارے لوگ جنت کے راستے پر آ جائیں۔ یہی جذبہ ہمیں اپنے دلوں کے اندر بھی پیدا کرنا چاہیے۔ جب کوئی غیر مسلم یا کوئی اسلام سے دور شخص نظر آئے ہمیں، تو ہم اس کے سامنے اسلام کا پیغام پیش کریں اور اس کو اسلام سے قریب کرنے کی کوشش کریں، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ اور چوتھی بات یہ کہ پہاڑوں اور درختوں کو جو سلام کرنے کی صلاحیت ملی، ان کے اندر جو طاقت ملی کہ آپ کو انہوں نے سلام کیا، یہ صلاحیت اللہ کی طرف سے تھی، یہ طاقت اللہ کی طرف سے عطا کی گئی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو طاقت نہیں دی تھی، وہ آپ کی رسالت کی گواہی کے طور سے انہوں نے آپ کو سلام کیا۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین تمام مسلمانوں کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر یقین کرنے، ایمان لانے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے کی توفیق عطا فرما اور ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما۔ آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم۔ السلام علیکم۔ ایسے ہی فائدہ مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کرے تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے۔ آمین۔ جزاک اللہ خیرن۔